الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وقال تعالى وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سنا خواں پتا پتا خدایا دم بدم تیرا ہے یہ لوح و قلم تیرے ہیں یہ موجود و عدم تیرا ہے جو دنیا میں تیرا کھا کر شکوے کریں یا رب جو دنیا میں تیرا کھا کر شکوے کریں یا رب تعجب ہے کہ اس پر بھی رہے لطف و کرم تیرا انتہائی قابل عزت قابل احترام ذی قدر و ذی وقار بزرگو بھائیو عزیزو نوجوان ساتھیو السلام علیکم التجا ہے دربار الہی کے اندر کہ اللہ مجھے 100% حق اور سچ کہہ سکنے سمجھا سکنے کی توفیق نصیب فرمائے اور بعد ازاں مجھے اور آپ سب کو اس پر عمل کی بھی توفیق نصیب فرمائے ہر انسان چھوٹا ہے یا بڑا ہے امیر ہے یا غریب ہے اللہ کی بے شمار نعمتوں میں ہر لمحہ رہتا ہے کچھ لوگوں کو ان نعمتوں کا احساس ہوتا ہے اور کچھ لوگوں کو ان نعمتوں کا احساس نہیں ہوتا نعمتیں اللہ کی شمار سے باہر ہیں بس تھوڑی دیر کے لیے دل کا برتن سیدھا کیجیے اور میری طرف توجہ کیجیے انشاءاللہ العزیز میں رب کا قرآن کھول کے سناؤں گا آپ کو نعمتیں جتنی بھی ہوں تین قسم کی ہیں یہ لا تعداد نعمتیں ہم تقسیم کرتے ہیں تین قسموں پر ایک قسم کی نعمت وہ ہے جو بندے کو حاصل ہے میسر ہے
موجود ہے اور بندے کو اس کا علم بھی ہے، شعور اور احساس بھی ہے، اور ایک قسم کی نعمتیں وہ ہیں کہ بندے کو اس کے ملنے کا انتظار ہے، تمنا ہے، چاہت ہے، طلب ہے، ابھی ملی نہیں ہے، لیکن بندہ طلبگار ہے کہ مجھے وہ نعمت بھی مل جائے۔ کتنی ہو گئیں؟ تیسری قسم کی نعمت وہ ہے کہ بندہ ان نعمتوں میں ہے، اس سے مستفید بھی ہو رہا ہے، لیکن بندے کو ان نعمتوں کا شعور اور احساس تک نہیں ہے، کبھی گمان میں بھی نہیں آیا کہ آئے یہ بھی کوئی نعمت تھی، یوں ہی غفلت میں گزرتا ہے، احساس نہیں، شعور نہیں، جانتا نہیں ان نعمتوں کو۔ تین قسم کی نعمتیں، جب وہ مالک کائنات اپنے کسی بندے پر مہربانی کرتا ہے اور اس پہ اپنی نعمتیں تام کرنا چاہتا ہے، مکمل کرنا چاہتا ہے، تو وہ مالک کیا کرتا ہے؟ اپنے بندے کو پہلے نمبر پر جو نعمتیں اس کو میسر ہیں، اس کو معلوم ہیں، ان کا شعور اس بندے کو ہے، اللہ اپنے اس بندے کو ان نعمتوں کا شکر ادا کرنے کی توفیق دے دیتا ہے۔ اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے کہ جو نعمتیں میسر اور حاصل ہیں، شکر ادا کرنے سے وہ نعمتیں باقی رہ جاتی ہیں، ختم نہیں ہوتی، زوال نہیں آتا ان پہ۔ دو ہو گئی، ایک ہو گئی۔ جن نعمتوں کا انتظار کر رہا ہے بندہ، وہ نہیں ملی اس کو، اللہ اپنے اس بندے کو ایسے اعمال کرنے کی توفیق دے دیتا ہے کہ ان اعمال کی بجا آوری کے بعد اللہ ان انتظار والی نعمتوں کو بھی اپنے بندے کی جھولی میں ڈال دیتا ہے، وہ نعمتیں بھی اس کو حاصل ہو جاتی ہیں۔ دو ہو گئیں۔ تیسری، جو نعمتیں بندے کو میسر ہیں اور بندے کو احساس نہیں، اللہ اپنے اس بندے کو ان چھپی ہوئی نعمتوں کا تعارف کروا دیتا ہے اور اس کو اس کا احساس دلا دیتا ہے، اپنے اس بندے کو ان چھپی ہوئی نعمتوں کا، جس کا اس کو احساس تک نہیں تھا، آج اللہ وہ نعمتیں بھی اس کے سامنے کر دیتا ہے اور یہ اس پہ بھی شکر گزار ہو جاتا ہے۔ اور باقی نعمتیں کتنی ہیں، یہ آپ گنتی تو شروع کر سکتے ہیں، سب نے ریاضی پڑھی ہے، تعلیم یافتہ ہیں، کیا خیال ہے؟ آپ کہیں گنتی تو ہمیں آتی ہے، آپ گنتی شروع کر سکتے ہیں، 10, 20, 100 لاکھ، 10 لاکھ، 20 لاکھ، کروڑ، ارب، کھرب ہیں، چلتے جاؤ۔ لیکن قرآن کیا کہتا ہے، ذرا سنیے۔ سورت کا نام ہے سورت ابراہیم، 13واں پارا، اور آیت نمبر ہے 34۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، میں آیتیں پڑھتا جاؤں گا، نمبر بھی بتا رہا ہوں تاکہ آپ اپنے گھروں میں رب کا قرآن کھول کے دیکھیں، آپ کو ایک ایک آیت اس نورانی کتاب میں چمکتی دمکتی ہوئی نظر آئے گی۔ فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، او انسانو، میرے بندو، اگر تم اللہ کی نعمتیں شمار کرنا چاہو تو لا تحصوها، تم اللہ کی نعمتوں کا احاطہ شمار کر کے نہیں کر سکتے ہو۔ یہ مانتا ہوں گنتی شروع کر سکتے ہو، لیکن گنتے گنتے تم خود مر جاؤ گے، لیکن اس اللہ کی نعمتوں کا احاطہ نہیں کر سکتے ہو۔ بھلا کیسے ان کا احاطہ کر سکتے ہو؟
کان سے سنی جانے والی نعمتیں کتنی ہیں او میرا دوست، کبھی خیال کیا ہے کہ تو نے کہ نہیں کیا؟ آئیے ذرا میں رب کا قرآن پڑھنے لگا ہوں، کھولتا ہوں، یہ میرے سامنے اللہ کا قرآن ہے اور سورت کا نام ہے سورت النحل، 14واں پارا ہے، انشاءاللہ آپ کو لطف آئے گا۔ سورت النحل آیت نمبر 78 پڑھنے لگا ہوں، اس کی فرمایا وَاللَّهُ أَخْرَجَكُم مِّن بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ وَاللَّهُ أَخْرَجَكُم مِّن بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ لَا تَعْلَمُونَ شَيْئًا وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ۔ اللہ، ذرا اللہ کے اس انداز کو دیکھیے، فرمایا تمہارا مالک تو وہ ہے جس نے تمہیں ماؤں کے پیٹ سے نکالا، وجود دیا، پیدا کیا، ماں کے پیٹ کو اللہ نے تمہارے لیے کہ ایسا کارخانہ بنایا کہ کوئی نہیں جانتا، آنکھیں بن رہی ہیں، دنیا کا بھلا کوئی ایسا بھی کارخانہ ہری پور والا دیکھا ہے جو اندھیرے میں چلتا ہو، جو لائٹیں بند ہو چلتا ہو؟ بھلا ہم نے تو نہیں دیکھا۔ دنیا کا کوئی ایسا کارخانہ بھی آپ نے دیکھا ہے کہ جب زمین ہلتی ہو تو وہ چلتا ہو؟ نہیں، زلزلے میں ساری چیزیں رک جاتی ہیں۔ لیکن قربان جاؤں، اللہ کی سب سے بہترین مخلوق انسان بن رہا ہے، اللہ کا بندہ اشرف المخلوقات تیار ہو رہا ہے ماں کے پیٹ میں، اور قربان جاؤں ماں چلتی بھی ہے، دوڑتی بھی ہے، کبھی لیٹتی ہے، کبھی اٹھتی ہے، کبھی اوپر بلندی پہ جاتی ہے، کبھی نیچے، رات کے اندھیرے ہوتے ہیں۔ اور صرف یہی نہیں کہ ایک اندھیرا، فرمایا یخلقکم فی بطون امہاتکم خلقا من بعد خلق فی ظلمات ثلاث۔ اللہ تمہیں ایک تخلیق کے بعد دوسری تخلیق میں بناتا ہے، تین اندھیروں کے اندر، کتنے؟ ماں کے پیٹ کا اندھیرا، بچہ دانی کا اندھیرا، اور بچے کے اوپر جھلی کا اندھیرا، اور رات کے اندھیرے لگا تو اور زیادہ ہو جائیں۔ لیکن اللہ کبھی صورت بنانے میں بھولا نہیں، کبھی غلطی نہیں کھائی میرے مالک نے۔ فرمایا جب پیدا ہوتا ہے اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، جب پیدا ہو گیا تو پیدا ہوتے کوئی مفتی نہیں ہوتا، پیدا ہوتے کوئی انجینئر ڈاکٹر نہیں ہوتا، پیدا ہوتے کوئی خطیب مقرر نہیں ہوتا، ایسا ہی ہے۔ لا تعلمون شیئا، تم کچھ بھی نہیں جانتے، بلکہ نہ جاننے کی انتہا پر ہوتے ہو۔ وہ آپ کہیں گے وہ کیسے؟ جانور کا بچہ پیدا ہوتا ہے، اسے ماں نہیں بتلاتی، وہ بغیر تعلیم کے جان لیتا ہے کہ ماں کی تھنوں کے اندر میری روزی لگی ہوئی ہے۔ ورنہ جنگلوں میں کتنی جانور ہے، کیا مائیں ان کو پکڑ پکڑ کے دودھ پلاتی ہیں؟ نہیں، وہ تو بغیر تعلیم کے جان لیتا ہے۔ لیکن او انسانا، تیری بے علمی کا یہ عالم ہوتا ہے کہ تجھے ماں جب تک سینے سے نہ لگائے تجھے پتا نہیں چلتا۔ لا تعلمون شیئا، کچھ بھی نہیں جانتے ہو، پھر کیا ہوتا ہے؟ فرمایا وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ۔ ڈاکٹر صاحب، فرمایا جعل لکم السمع، اللہ نے تمہیں علم کے ذرائع اسباب دے دیے، کان دے دیے، سنتے ہو ماں کی بولی سیکھتے ہو، سنتے ہو باپ کی بولی سیکھتے ہو، سنتے ہو چیزوں کے نام سیکھتے ہو۔ یہ کس نے دیے؟ اللہ اکبر۔ فرمایا جعل لکم السمع، کبھی آپ نے غور کیا ہے میرا دوست،
اگر اللہ یہ کان والی نعمت سے محروم کر دے سنوائی سے, آپ کو پتہ کروڑوں نعمتوں سے آپ محروم ہو جاؤ گے, ماں کی محبت بری آواز کو ترس جاؤ گے, نہیں سن سکتے. اور یہ کان ہی کی نعمت ہے کہ دن میں 5 مرتبہ سنتے ہو, اللہ اکبر اللہ اکبر. ایک شخص نے مجھے فون کیا, دنیا کے کسی ملک میں گیا تھا, میرے ذہن میں نام نہیں ہے, پاکستانی تھا, فون کیا رو پڑا. میں نے کہا بھائی کوئی مسئلہ کوئی پریشانی؟ کہنے لگا حضرت 6 مہینے ہو گئے اذان کو میرے کان ترس گئے. اللہ اکبر, کہتے رویا اس لیے ہوں 6 مہینے ہو گئے ہر طرف کان لگاتا ہوں کہ کہیں سے اللہ اکبر کی صدا آ جائے. میرا دوست کبھی خیال کیا اس نعمت کو؟ ہمیں تو احساس نہیں ہے, ہم تو ہیڈ فون لگا کے اور سو جاتے ہیں, کیا خیال ہے؟ ہاں نعمتیں استعمال کرتے ہیں, پتہ بھی نہیں ہے, شعور بھی نہیں کہ یہ بھی کوئی نعمت ہے. فرمایا جعل لکم السمع, اگر تمہارے کانوں میں سنوائی نہ ہوتی تو آج مسجد نمرہ میں بیٹھ کے رب کا قرآن سنتے کیسے؟ جعل لکم السمع والابصار, اور اللہ نے تمہیں بینائی عطا کی, آنکھوں کی نعمت سے نوازا ہے. کتنی بڑی نعمت ہے یہ آنکھ کی نعمت ہے بصارت کی, تو آپ کو رنگوں کا پتہ چلتا ہے. ماں باپ کی صورتیں دیکھتے ہو, کعبہ دیکھتے ہو, مکہ مدینہ دیکھتے ہو, قرآن دیکھتے ہو, دن کے اجالے دیکھتے ہو, یہ نظارے دیکھتے ہو. اگر یہ ایک ہی نعمت اللہ لے لے تو میرا دوست, اور جو مرضی ہے کر لو, دن ہو یا رات ہو, آپ کے لیے تو اندھیرا ہی اندھیرا ہے. کیا خیال ہے؟ اندھے کے لیے تو اندھیرا ہی اندھیرا ہے. دو, تیسری وجہ والافئدہ, اور اللہ نے تمہیں دل دیا ہے. کیا دیا ہے؟ دل دیا ہے. میرا دوست کبھی خیال کیا ہے, یہ وہ مشینری لگائی ہے میرے مالک نے, تیرے پورے بدن میں خون سپلائی کرتا ہے اور ایسی پمپنگ کرتا ہے کہ پاؤں کے نیچے حصے سے لے کر دماغ تک, دماغ سے لے کر پاؤں تک, ایک ہی جھٹکے میں پورے وجود کے باریک باریک سے رگوں میں خون پہنچا دیتا ہے. یہ دل دیا ہے, تو سو رہا ہے یہ پھر بھی چل رہا ہے, تو جاگ رہا ہے یہ پھر بھی چل رہا ہے. اگر تیری عمر 100 سال 1000 سال بھی ہو, تیری ہر چیز چھٹی آرام کرتی ہے, ایک یہ ٹکڑا ہے جسے آرام نہیں ہے. اور صرف خون سپلائی نہیں کرتا بلکہ اللہ نے اس میں شعور رکھا ہے. یہ تقویٰ کا محل ہے, یہ ایمان کا محل ہے, یہ رب سے محبتوں کا محل ہے, یہ قرآن کے حفظ کا محل ہے, یہ اللہ سے محبتیں اور امیدوں کا محل ہے. اللہ اکبر. اور تیرے بدن میں اللہ کو جو سب سے زیادہ مطلوب ہے, او میرا بندہ, اللہ فرماتے ہیں تیرا دل مجھے مطلوب ہے. کبھی اس کا شکر دوستوں, کبھی اس کا شکر ادا کیا ہے؟ میرے خیال سے بہت کم ہم ہوں گے کہ جس کو کبھی یہ احساس ہوا اور تنہائی میں رو کے کہا اللہ اللہ بہت بڑی نعمت سے نوازا ہے. جی, یا میرے کئی دوست بیٹھے ہیں, حاجی صاحب بیٹھے ہیں, اس دن انہوں نے ایک عجیب بات کہی مجھے, میرا ہاتھ یوں پکڑ کے اپنے اس دل پہ لگایا, کہنے لگے کیا ہے؟ میں نے کہا یہاں تو کوئی ڈبی پڑی. کہنے لگے یہ بیٹری ہے. کیا خیال ہے؟ اللہ کی نعمتوں کا کبھی کبھی انسان کو احساس نہیں تو احساس ہونے لگتا ہے. فرمایا وجعل والافئدۃ, دل اور دل یہ نرم لوتھڑا اتنا پسندیدہ ہے مالک کو کہ اللہ نے ایمان کا مرکز اسے بنایا ہے, اور اتنا پسندیدہ ہے کہ اللہ کے پاک پیغمبر جو دلوں کے طبیب تھے فرمایا ان اللہ لا ينظر الى صوركم ولا الى اموالكم,
اللہ تمہاری شکل و صورت و مالوں کو نہیں دیکھتا، ولیکن ینظر الی ما فی قلوبکم، اللہ تو وہ دیکھتا ہے جو تمہارے دلوں میں ہے۔ اللہ تمہارا دل دیکھتا ہے، کتنی بڑی نعمت ہے، اللہ اکبر۔ اور اس نعمت کے اوپر یہ نعمت ہے کہ اللہ نے اس دلوں میں ایمان رکھا ہوا ہے، ہمارے دلوں کو ایمان کا برتن بنایا ہوا ہے، اللہ اکبر۔ اور آپ کو بھی ایک بات بتاؤں کہ اللہ نے قرآن اتارا تو اللہ نے قرآن کی نزول کے لیے بھی میرے محمد کے دل کا انتخاب کیا ہے۔ نزلہ علی قلبک، آپ کے دل پہ اترا ہے، اور دل پہ اترا ہے دلوں کی اوپر اثر کرتا ہے۔ فرمایا یہ ساری نعمتیں دی کس لیے او بندہ، کیا اللہ کو ضرورت تھی؟ نہیں نہیں، فرمایا لعلکم تشکرون، تاکہ نعمتوں سے بھرپور فائدہ اٹھاؤ، رب کا شکر ادا کرو۔ مطالبہ اتنا ہے لعلکم تشکرون، تاکہ تم اللہ کے شکر گزار بن جاؤ، اس مالک کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے لگ جاؤ۔ اور جب شکر ادا کرو گے تو فائدہ کیا ہوگا؟ فرمایا سن لیجئے، یہ میرے سامنے سورت کا نام سورت ابراہیم ہے، 13واں پارہ ہے اور اس سورت کی 7ویں آیت ہے، میں پڑھنے لگا ہوں، اللہ کا قرآن سنیے جی۔ فرمایا وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، تمہارے رب نے اعلان کر دیا ہے۔ کس نے اعلان کیا؟ اللہ کا کھلے عام اعلان ہے۔ اِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ، تمہارے رب نے اعلان کر دیا، کیا اعلان؟ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر تم شکر ادا کرو گے تو میں ضرور بضرور نعمتوں میں اضافہ کرتا جاؤں گا۔ اور آپ جانتے ہیں لَئِن شَكَرْتُمْ کے بعد لام تاکید نون ثقیلہ، یعنی ڈبل تاکید لگا کے اشارہ کر دیا۔ فرمایا میرا بندہ، اگر تو شکر میں کمی نہ آنے دے تو میں نعمتوں کے اندر اضافے میں کمی آنے نہیں دوں گا، اضافہ ہوتا چلا جائے گا، جو مرضی یہ ہو جائے تو اس سے نعمت چھنے گی نہیں۔ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اب یہ بات رہ جاتی ہے کہ کیا ہم شکر ادا کر سکتے ہیں، یہ بھی محل غور ہے نا، تو آئیے ذرا اس نقطے کو سمجھیے۔ ایک نارمل انسان دن رات میں 24,000 مرتبہ سانس لیتا ہے۔ کتنی مرتبہ میرا دوست؟ آپ نے کبھی گنے؟ میں نے تو کبھی نہیں گنے۔ یہ ہندوستان کے ایک عالم گزرے ہیں، علامہ متقی الہندی، آج سے 600 سال پہلے اپنے رسائل میں لکھا کہ ایک انسان دن رات میں 24,000 مرتبہ سانس لیتا ہے۔ اور پھر اگلا جو جملہ کہا 24,000 مرتبہ سانس لیتا ہے، ہر سانس میں ایک نعمت، سانس اندر لے کے جانا ایک نعمت، باہر آنا دوسری نعمت۔ ڈاکٹر تو اپنے انداز سے کہتے ہیں نا کہ سانس لو تو اندر جائے گی آکسیجن، اور سانس باہر نکالو تو کون سی گیس نکلے گی؟ کاربن ڈائی آکسائڈ نکلے گی، کیا خیال ہے؟ تو یہ الگ نعمتیں ہیں، لیکن ایک سانس دو نعمتیں لیتا ہے، سانس نہ جائے تب بھی موت، اور اندر جا کے رک جائے باہر نہ آئے تب بھی موت۔ تو ہر سانس میں دو نعمتیں، اور 24,000 سانس، تو کتنی نعمتیں ہو گئیں؟ ذرا ریاضی بولو نا ریاضی دان، 48,000 سانس، 48,000 نعمتیں صرف سانس لینے کے ساتھ۔ تو او میرا دوست، او میرے پیارے، تو رب کی صرف سانس والی نعمت کا شکر ادا کرے تو حق تو یہ بنتا ہے کہ 24 گھنٹوں میں 48,000 مرتبہ شکر ادا کرے۔
حق تو یہ ہے برابری تب ہوگی کہ کتنا ادا کرے صرف سانس والی نعمت، لیکن باقی نعمتیں جو آنکھ سے دیکھنے، سننے، چھونے، کھانے، پینے، وہ تو حساب ہی کوئی نہیں ہے اللہ. تو پھر حقیقت یہ نکلتی ہے کہ اے اللہ تیری نعمتیں اتنی ہیں کہ میں ساری زندگی سر بسجود رہوں، تیری نعمتوں کا شکر ادا نہیں کر سکتا. آئیے ذرا قرآن مقدس کیا کہتا ہے، یہ نہیں ہے کہ بندہ مزوں میں ہو تو پھر ہی شکر ادا کرے، نہ میرا دوست. اللہ رب العالمین ابراہیم خلیل اللہ کے بارے میں کیا فرماتے ہیں، شاکر لانعمہ، شاکر لانعمہ، آگ کے شولوں میں ہے، اولاد جنگل بیابان ویرانے میں ہے، بچے کی گردن پہ چھری رکھ دی ہے، باپ مخالف ہے، رعایا و حاکم مخالف ہے، تنے تنہا ہے، لیکن قرآن کہتا ہے ان ساری آزمائشوں اور تکلیفوں میں شاکر لانعمہ، میری نعمتوں کا کیا تھا، شکر گزار تھا. اور یہی نہیں، اللہ ان سے قبل حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر کرتے ہیں، 950 سال اللہ کی وحدانیت کا پرچار کیا. قرآن کیا کہتا ہے، فرمایا ذریت من حملنا مع نوح انہ کان عبدا شکورا. سورت کا نام سورت بنی اسرائیل، ابتدائی آیتیں، فرمایا انہ کان عبدا شکورا، بے شک میرا نوح شکر گزار بندہ تھا. کیسا بندہ تھا؟ شکر گزار بندہ تھا. اب قرآن کے ایک دو لفظ ہیں انشاءاللہ آپ کو لذت دیں گے، ایک شاکر ہے اور ایک شکور ہے. کیا ہے؟ انہ کان عبدا شکورا. تو شاکر اور شکور میں فرق کیا ہے؟ امام مناوی کہتے ہیں الشاکر من یشکر علی العطاء، شاکر اسے کہتے ہیں کہ جس کو نعمتیں عطا کی جائیں تو وہ شکر ادا کرے، والشکور من یشکر علی البلاء، اور شکور وہ ہے جو نعمتیں ہی نہیں بلکہ مصیبتوں اور بلاؤں پر بھی رب کا شکر ادا کرے. تو انبیاء کو دیکھ لو، تکلیف بھی آ رہی، مصیبت، آزمائش، لیکن وہ کیا ادا کر رہے ہیں؟ شکر ادا کر رہے ہیں. اب ذرا آئیے قرآن میرے پاک پیغمبر کو کیا حکم دیتا ہے. یہ میرے سامنے اللہ کا قرآن ہے اور 24واں پارہ، سورت کا نام ہے سورت زمر. سورت کا نام سورت زمر ہے اور آیت نمبر 64-65 پڑھنے لگا ہوں. فرمایا وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ، البتہ تحقیق میرا پیغمبر آپ کی طرف وحی کی گئی، وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ، اور ان لوگوں کی طرف بھی وحی کی گئی جو آپ سے پہلے گزرے ہیں، کیا لئن اشرکتا، اگر تو نے شرک کیا بالفرض والمحال، لئن اشرکتا، اگر تو نے شرک کیا تو لیحبطن عملک، البتہ ضرور بضرور تیرے عمل کیا ہو جائیں گے، ضائع ہو جائیں گے. کائنات والو، احمد جمشید ایک جملہ کہتا ہے، میں تو کہتا ہوں ساری کائنات کے سجدے ایک طرف اور ساری زندگی کے سجدے میرے محمد کے ایک سجدے کا بھی مقابلہ نہیں کر سکتے. جب ان کو حکم ہے لئن اشرکتا لیحبطن عملک، تو تیرے عمل بھی ضائع برباد ہو جائیں گے. اگر آپ نے شرک کیا تو پھر میرے اور تیرے عمل ٹھہر سکتے ہیں؟
کہ ہم شرک بھی کرتے جائیں اور کہیں جی بس ماشاء اللہ جی چل رہا ہے کام, سب رہے گا, خوش فہمی میں پھر نہ رہنا. اور اگلی بات فرمایا تو خسارے میں پڑنے والوں میں سے ہو جائے گا, جو مقصد کی بات کرنے لگا ہوں. فرمایا بل اللہ فعبد, شرک نہیں کرنا, کرنا کیا ہے, بل اللہ فعبد, خاص اللہ ہی کی بندگی کرنی ہے. وَكُن مِّنَ الشَّاكِرِينَ, اور ہو جا اللہ کے شکر گزار بندوں میں سے. کن میں سے ہو جا؟ شکر گزاروں میں سے ہو جا. شکر کوئی معمولی چیز ہے؟ ہم سمجھتے کہتے ہیں شکر سے کیا ہوتا ہے, شکر بہت بڑی عبادت ہے اللہ کی, کاش کہ ہمیں نصیب ہو جائے. کسی سے پوچھ لو آج کل کہ حال ہے, کچھ حال نہیں جی, جی یہی آتے نا اکثر نہ شکریں, پوچھو کہ حال ہے, کچھ حال نہیں جی. ہاں جی کوئی کام شام کردہ ہوئے, ٹیچر ہوئے, کوئی ڈاکٹر ہوئے, انجینئر ہوئے, ماشاءاللہ جی میں نوکری کر رہے ہیں, اور کچھ کام نہ ہوئے بس اللہ ہی اللہ ہیں, کام ہو تو یہ یہ کام کرتا ہوں, کچھ کام بس اللہ ہی اللہ. سب ناشکر جملے ہیں, سب ناشکر, کھا پی کے ڈکار مار کے اٹھتے ہیں, الحمدللہ کا جملہ زبان پہ نہیں آتا. یہ وجہ کیا ہے؟ ہم نعمتیں استعمال کرتے ہیں احساس نہیں. یقین کیجئے ہری پور والو, جب آپ شکر کی عادت اپنا لو گے تو اپنے ارد گرد کی نعمتوں میں اضافہ ہوتے دیکھ لو گے. یہ یاد رکھو, یہ قرآن کا وعدہ ہے. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ, کافی نوجوان بیٹھے ہیں میرے سامنے. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ 18 سال کی کڑیل جوانی میں ایمان قبول کرتے ہیں, خوبصورت رانا جوان ہے, اللہ اکبر, اور ظاہری شکل و صورت بھی حسین و جمیل. عرب ویسے بھی خوبصورت ہوتے, اور کچھ لوگوں کے مزاج میں نفاست ہوتی ہے, صاف ستھرا رہتے ہیں, تو انتہائی نفیس الطبع انسان. اور اس جوانی میں جب وہ میرے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن سے وابستہ ہوتے ہیں تو کیا مقام پاتے ہیں؟ چھوٹی عمر ہے لیکن صحابہ کے درمیان ان کا لقب تھا سلطان العلماء. عمر کی بات نہیں, رب جس کو دینا چاہے نواز دیتا ہے جی. اس خوبصورت جوانی میں بڑے بڑے اجلا انہیں کیا کہیں صحابہ, سلطان العلماء, مالک نے نوازا, اور محبت میں نبی علیہ السلام کے ساتھ. میں ایک دن سوچ رہا تھا کہ اللہ نے اس شخص کو اس مقام پر فائز کر دیا ہے کہ نبی علیہ السلام صحابہ کے مجمع میں کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ اگر قرآن سیکھنا ہے 4 آدمیوں سے سیکھو, ان میں ایک نہ معاذ بن جبل کا لیا, سیکھو ان سے قرآن. تو امام ذہبی کی ایک عبارت یاد آ گئی, نفیس طبع لیکن جوانی میں اتنے عروج پر کیوں ہے؟ کہتے ہیں واللہ ما بزقت علی یمینی منذ اسلمت, جب سے میں نے اسلام قبول کیا ہے میں نے کبھی دائیں طرف تھوکا بھی نہیں ہے. یہ ان کی نفاست طبع تھی, کبھی دائیں طرف تھوکا بھی نہیں ہے. اور یہاں مسجد کے محراب کے باہر لکھا ہوتا ہے فلاں منع ہے, گند پھینکنا منع ہے, اٹھا اٹھا کے گند ادھر ہی پھینکتے ہیں ہم, ہماری حالت کیا ہوگی؟ اب ذرا سنیے, جب یہ صفائی ہے تو پھر رب کیسے عطا کرتا ہے؟ رشک آئے گا جوانوں, خدا کی قسم جھوم جاؤ گے. جب بھی یہ حدیث بیان کرتا ہوں نا ایک عجیب کیفیت پاتا ہوں. مسجد میں نماز ہوتی ہے, سارے نمازی جانے لگتے ہیں, انہی میں معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ بھی ہیں, امام الانبیاء بھی نکلتے ہیں مسجد سے, تو مسجد ہی کے اندر معاذ بن جبل کو ہاتھ سے تھام لیا. واہ معاذ, قربان تیرے ہاتھ پہ,
تھام لیا ہاتھ سے اور کیا فرمایا؟ فرمایا یا معاذ واللہ انی لأحبک، واللہ انی لأحبک، اے معاذ اللہ کی قسم ہے میں محمد تجھ سے محبت کرتا ہوں، صلی اللہ علیہ وسلم. یقین کیجئے رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں. ساری کائنات محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دم بھرتی ہے اور فخر کرتی ہے. کبھی سوچا ہے میرے دوستو، جب امام کائنات نے انہیں کہا ہو قسم اٹھا کر کہ اے معاذ میں تجھ سے محبت کرتا ہوں، تھوڑی دیر کے لیے تو میں بھی گم ہو جاتا ہوں تصور میں اور کہتا ہوں اے معاذ، سوچتا اس بات پہ ہوں جب پیغمبر کے یہ جملے تیرے کانوں نے سنے ہوں گے تو تیرے دل کی اس وقت کیا کیفیت ہوگی. پتہ نہیں آپ کے دل میں کیا آتا ہوگا جی، یہ تو برداشت ہی نہیں ہو کر سکتا بندہ. اللہ اکبر. فرمایا محبت کرتا ہوں. اب ہاتھ میں ہاتھ دیا ہوا، جب نکلنے لگے فرمایا اوصی کا یا معاذ، اے معاذ میں تجھے وصیت کرتا ہوں. پہلے محبت کا دعویٰ قسم اٹھا کے، پھر کیا کہا؟ اب میں تجھے وصیت کرتا ہوں. وہ کیا ہے؟ فرمایا لا تدعن دبر کل صلاۃ، ہر نماز کے بعد یہ کلمات کبھی نہ چھوڑنا. فرمایا کون سے کلمات؟ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. کلمات تو آپ سب کو یاد ہوں گے، پس منظر یہ ہے اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، اللہ میری معاونت کر، میرا تعاون کر، کس چیز پر؟ اعلیٰ ذکر کا، کہ میں تیرا ذکر کرنے والا بن جاؤں، وہ شکر کا اور تیرا شکر ادا کرنے والا بن جاؤں، وہ حسن عبادت اور تیری بہترین عبادت کرنے لگ جاؤں. شاگرد کو یہ تعلیم. دوستو یہ کلمات آپ بھی یاد کر لو یا آپ اپنا ورد بنا لو، اور کوئی مشکل بھی نہیں. اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اور ابن ماجہ کی روایت ہے، نبی علیہ السلام کی دعا ہے، کیا کہتے ہیں؟ اللہم اجعلنی لکا ذکارن ولک شکارن ولک رہابا. اللہ مجھے اپنا بہت بڑا ذکر کرنے والا، شکر کرنے والا بنا دے، اور مجھے اپنے آپ سے ڈرنے والا بنا دے، کہ ہر وقت میرے دل میں آپ ہی کا ڈر رہے، کہ نافرمانی نہ ہو جائے، آپ ناراض نہ ہو جائیں. کیا خیال ہے؟ کتنی پیاری دعا ہے. اب جب اللہ نے نبی علیہ السلام سے کہا شکر گزار ہو جائیے، تو ایک منظر دکھا دوں جی، سنیں گے؟ سمجھ میں آ جائے تو پھر اللہ کا نام کہہ دینا ہے. ٹھیک ہے. ام المومنین صدیقہ کائنات حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں، سارا دن محنت کرتے ہیں میرا پاک پیغمبر، قرآن کی صدا بلند کرتے ہیں پتھروں کی برسات میں، سر کا خون پاؤں تک آ جاتا ہے، رنگین ہو جاتے ہیں خون میں، لیکن جب رات کا اندھیرا ہوتا ہے تو مصلے پہ رب کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں. اللہ اکبر. اور کیوں کھڑے نہ ہوں؟ قرآن نے حکم دیا، اللہ فرماتے ہیں کیا؟ فرمایا یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا. اللہ. اے چادر اوڑھنے والا میرا پاک پیغمبر، قم اللیل. اللہ کیا کر؟ قم اللیل، رات کو اٹھ کے قیام کر، کھڑے ہو جایا کر. نصفہ آدھی رات یا آدھی رات سے کم یا اس سے کچھ زیادہ،
یا اللہ آدھی رات یا کم یا اس سے زیادہ رات کو کھڑے ہو کے کرنا کیا ہے؟ فرمایا رتل القرآن ترتیلا، ٹھہر ٹھہر کے قرآن پڑھتا جا میرا پاک پیغمبر. ایک مقام، خدا را تھوڑے سے وقت میں انشاءاللہ بڑی مسافت طے کروا دوں گا آپ کو، ٹھیک ہے؟ یہ ایک مقام. دوسرے مقام پہ قرآن کیا کہتا ہے؟ فَإِذَا وَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ. میرا پیغمبر جب آپ فارغ ہو جائیں تو فارغب، آپ محنت شروع کر دیں. بظاہر ترجمہ پڑھو تو آیت سمجھ نہیں آتی، کیوں؟ دستور تو کچھ اور چل رہا ہے کہ جب آپ محنت کر کے تھک جائیں، فارغ ہو جائیں، تو عام دستور تو یہ ہے آرام کیجئے. کیا خیال ہے؟ جب آپ کسی سے محبت کا ایک انداز اختیار کرتے ہیں تو آپ کیا کہتے ہیں؟ جب آپ تھک جائیں، فارغ ہو جائیں کام سے، مشقت سے، محنت سے، تو تھوڑی دیر کیا کر لیں؟ آرام کر لیں. اور ادھر کائنات کے امام کو یہ نہیں کہا جا رہا، بلکہ کیا کہا جا رہا ہے؟ اذا فرغت فانصب، جب تو فارغ ہو جائے لوگوں کے سامنے دعوت توحید پیش کرنے سے، ان کے ہاتھوں سے پتھر کھانے سے، خوب تھک جائے، فارغ ہو جائے، تو فن سب محنت شروع کر دے. مفسرین بڑی توجیہات کرتے ہیں، لیکن ایک توجیہ سمجھ میں آنے والی ہے کہ میرا پیغمبر یہ سارا دن قرآن سنانا، توحید سنانا، یہ ایک کام ہے. آپ تھک جاتے ہیں، اس سے اکتاہٹ بھی ہونے لگتی ہے، غم بھی، پریشانی بھی آتی ہے، زخموں سے چور چور بھی ہوتے ہیں. جب ادھر سے تھک جائیں تو خلوتوں میں میرے سامنے کھڑا ہو جایا کر. لوگوں کی راحتیں نیند میں ہیں اور آپ کی راحت میرے سامنے کھڑے ہونے میں ہوگی. اللہ اکبر. کیوں؟ جب آپ میرے سامنے کھڑے ہوں گے، محنت کرو گے تنہائی میں، تو میں آپ کے دکھوں کو، تکلیفوں کو راحتوں میں بدل دوں گا. اب اس کا نظارہ دیکھنا ہے. اب آئیے حدیث کی طرف. ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں، رات کا قیام اللہ کے پاک پیغمبر کبھی کھڑے ہو جاتے، اتنا قیام طویل ہوتا، یوں لگتا پوری رات قیام میں گزر جائے گی. کبھی رکوع میں ہوتے تو یوں لگتا کہ اب سر بھی اٹھائیں گے رکوع سے، یا رات ساری کہیں گزر نہ جائے. پھر کبھی تو آپ جب سجدے میں جاتے تو سجدہ اتنا طویل ہو جاتا. ہری پور والو کہ ام المومنین فرماتی ہیں، میں اپنے بستر سے اٹھ کے قریب آ جاتی کہ کہیں سجدے میں روح تو پرواز نہیں کر گئی. اللہ اکبر. روح تو کہیں پرواز نہیں کر گئی، میں قریب آ جاتی. تو جب آپ کے قریب آتی تو کیا ہوتا؟ جب آپ کے قریب کان کرتی تو یوں دیکھتی آپ کے آنکھوں سے آنسوؤں کی لڑی گر رہی ہوتی تھی، اور سجدے کی جگہ مٹی تر ہو چکی ہوتی، کیچڑ بن چکا ہوتا تھا. اور جب کان قریب کرتی تو آپ کے سینے سے ہنڈی ابلنے کی آواز آتی، اتنی زاری، اور قیام اتنا لمبا، حتی تشققت قدماہ وتورمت، پاؤں پھٹ جاتے، پاؤں پہ سوجن ورم آ جاتا. ام المومنین سے یہ حالت دیکھی نہیں گئی. فرمایا اللہ کے پاک پیغمبر، آپ تو بخشے بخشائے ہیں، جنت تو آپ کے انتظار میں ہے، پھر اتنی زاری، پھر اتنا رونا کیوں ہے؟ بس کیجئے، آپ بہت انتہا درجہ روتے ہیں. جواب سنیے. فرمایا عائشہ، افلا اکونا للہ عبدا شکورا. اے عائشہ، کیا میں اس مالک کا شکر گزار نہ بنوں جس نے ایک یتیم کو اٹھا کے نبیوں کا امام بنا دیا؟ کیا اس مالک کا شکر گزار نہ بنوں میں؟ تو دیکھیے میرا دوست، شکر کیا؟ شکر ادا کیجیے، یہ بہت بڑی نعمت ہے.
اپنی عادت اپنا لو میرا دوست. اور یہ نہیں کئی لوگ ہر نعمت میں ناشکرے اور کئیوں کے شکر کا عالم یہ ہے بس میں نے وقت زیادہ لے لیا. کئیوں کے شکر کا عالم آپ کو بتاتا ہوں. ایک عالم کہتے ہیں میں نکلا ایک راستے پہ میں نے دیکھا ایک شخص ہے اس کے دونوں بازو کٹے ہوئے ہیں دونوں پاؤں بھی کٹے ہوئے ہیں. اب آپ کے ذہن میں کوئی تصور آتا ہے جب دونوں پاؤں کٹے ہوں اور دونوں بازو کٹے ہوں جی کیسے چلے گا وہ زمین پہ الٹتا پلٹتا ٹائر کی طرح؟ اسی گرد و غبار چاہے زمین ٹھنڈی ہو چاہے زمین گرم ہو وہ تو خاک میں الٹ پلٹ ہوتا جا رہا ہے. لیکن یہ عالم کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں اس کی زبان سے ایک جملہ بھی نکل رہا ہے باواز بلند. وہ کیا ہے؟ کہتا ہے اے میرے اللہ جو تو نے مجھ پہ نعمتیں کی ہے مجھے ان نعمتوں کی شکر ادا کرنے کی توفیق دے دے. دونوں بازو کٹے پاؤں کٹے. کہتے ہیں جب یہ جملہ سنا تو مجھ سے رہا نہیں گیا. میں نے ایک دم آواز دے کے کہا اللہ کے بندے تیرے وجود میں تو کوئی سالم جگہ نہیں ہے تو بڑی اذیت و تکلیف میں ہے. وہ کون سی نعمت ہے جس کی توفیق تو اپنے مالک سے مانگ رہا ہے؟ کہتا ہے یہ معذور غصے میں آ کے کہنے لگا نظر نہیں ہے دیکھتا نہیں ہے تو مجھے تو میرے کٹے ہوئے پاؤں دیکھتا ہے تو میرے کٹے ہوئے بازو تو دیکھتا ہے کیا یہ نہیں دیکھتا کہ اس ٹوٹے پھوٹے بدن کے اندر اللہ نے مجھے صبر کرنے والا دل دیا اور ذکر کرنے والی زبان دی ہے. کیا یہ اس کی نعمت نہیں ہے؟ اگر وہ میرا دل صبر والا نہ بناتا اور میں ناشکریاں شروع کر دیتا اور ذکر والی زبان نہ دیتا اللہ میرا دوست شکر والے یوں بھی شکر ادا کرتے اور نہ کرنے والے وہ ہر نعمت میں رہ کے بھی کیا رہتے ہیں ناشکرے. اور شکر کا مقام کیا ہے؟ حدیث سن لو ترمذی کی حدیث ہے فرمایا الطائم الشاکر الطائم الشاکر بمنزلۃ الصائم الصابر الطائم الشاکر کھا کر نعمتیں رب کا شکر ادا کرنے والا یہ اس صبر کرنے والے روزے دار کی طرح ہے. ایک بندہ صبح سے شام تک روزہ رکھتا ہے صبر کرتا ہے اور ایک بندہ رب کی نعمت کھا کے دل اور زبان اور بدن اور اعمال سے رب کا کیا ادا کرتا ہے؟ شکر ادا کرتا ہے. تو یہ طائم شاکر صائم صابر کی طرح ہے. اللہ ہمیں اپنا شکر گزار بنا دے. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب